یہ ریڈیو کشمیر جموں ہے، انور چودھری تے خبر سنو۔ چناؤ کمیشن نے گزشتہ روز جموں کشمیر میں اسمبلی چناؤ کروان بارے سوچ وچار کیو۔ نوی دلی میں ہوئی اس میٹنگ کے دوران کمیشن نے یہ ضروری سمجھو ہے کہ وزارت داخلہ تے مزید کئی مدعوں پر وضاحت طلب کیجے۔ کمیشن نے قانونی ماہرین تے موجودہ صدر راج کا جاری رہنے پر بھی صلاح مشورہ طلب کی ہوئے۔ مہاراشٹر وارتھا میں وزیر اعظم کی تقریر کے دوران مبینہ طور پر جڑو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کو معاملہ تو اس خبر چناؤ کمیشن نے وزیر اعظم نہ بری قرار دیتے ہوئے اپنا ایک بیان میں کمیشن نے کیا ہے کہ اس نے معاملہ کی پوری چھان بین کی ہے اور کوئی بھی ایسی چیز نہیں پائی گئی جس سے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ثابت ہو سکے۔ لوک سبھا چناؤ کی باقی ماندہ ترے مرحلہ کی چناؤ مہم جاری ہے۔ سینئر بی جے پی لیڈر نریندر مودی اتر پردیش میں دو ریلیاں اور مدھیہ پردیش تے جے پور میں ایک ایک ریلی نال خطاب کریں گا۔ کانگریس صدر راہل گاندھی اتر پردیش کا سیتا پور اور بارہ بنکی میں ریلیاں نال خطاب کریں گا، جبکہ مدھیہ پردیش کا ہوشنگ آباد میں بھی ایک ریلی نال خطاب کریں گا۔ تیسرا اور آخری مرحلہ کی تربیت جے ڈی کے نوبرا اور لے اسمبلی حلقہ کا چناؤ عملہ نہ دیتی جا رہی ہے۔ گزشتہ روز لے ماں ضلع کے اعلی چناؤ کمشنر این وی لواسا کی سربراہی میں شروع ہوئی۔ یہ تربیت اگلا ترے دن جاری رہے گی تاج پارلیمانی چناؤ کی خاطر ووٹ اکثر طریقہ نال کر لیا جائے۔ گزشتہ روز سب ڈویژن کرگل کا دراز دے شاکرا چکتن ماں سویپ کے تحت ایک مہم کو آغاز کیو گیو۔ دراز ماں کئی اعلی افسران نے اس مہم ماں حصہ لیو، جن ماں سول اور پولیس انتظامیہ کا افسر بھی شامل تھا۔ کئی رضاکار تنظیمہ طالب علما اساتذہ تے ٹیکسی یونین کا کارکنہ نے بھی اس مہم ماں حصہ لے گئے۔ صفائی ستھرائی تے چناؤ ماں بھی صفائی ستھرائی کو مظاہروں کرنے واسطے مہم ماں حصہ لیو۔ ریاستی گورنر جناب ستیہ ملک نے راج بھون میں ایک میٹنگ کے دوران جموں صوبہ کا سرحدی علاقہ میں تعمیر کیا جا رہا بنکر کی تعمیر پر بارے جائزہ لیو۔ واضح ہے کہ یہ بنکر سرحدی لوگوں واسطے جڑا کہ پاکستان کی طرفوں گولی باری کو شکار ہو رہے ہیں بڑا اہمیت کا حامل ہے۔ اس موقع پر گورنر موصوف نے دس گیو کہ ضلع جموں کٹھوا سانبا راجوری اور پونچھ میں کم از کم 10,263 بنکر تعمیر کیا جا رہے ہیں اور ہن توڑی 20,041 بنکر کی تعمیر مکمل کی جا چکی ہے اور باقی ماندہ بنکر کی تعمیر واسطے بھی خاک کو پوری طرح تیار کی گیو ہے۔ گولی باری کو شکار ہوا لوگوں واسطے ایکس گریشیئر ریلیف کے متعلق دستواں گورنر نے دس گیو کہ مارچ 2019 توڑی جن لوگوں کو بھی نقصان ہوا تھا انہیں ریلیف مہیا کروا دیتے گیو ہے۔ آئندہ گرمیوں کے دوران عوام نہ بجلی کی سپلائی یقینی بنانے کی خاطر گورنر ستیہ ملک کی سربراہی میں محکمہ بجلی کا افسران کی ایک میٹنگ منعقد ہوئی۔ میٹنگ میں دس گیو کہ پوری ریاست میں پچھلا برہ کی نسبت بجلی کی صورتحال بہتر ہوئی ہے، لیکن پھر بھی کسی بھی کمی نہ پورا کرنے واسطے محکمہ پوری طرح تیار ہے۔ میٹنگ میں دس گیو کہ جموں شہر ادھم پور ریاسی اور رامبن قصبہ میں بجلی کی دستیابی 24 گھنٹہ یقینی بنائی جائے گی اور سانبا کٹھوا راجوری پونچھ اور کشتواڑ کا شہری علاقہ میں ہر روز کم از کم 1 گھنٹہ کی کٹوتی کی جائے گی۔ تاریخی مغل روڈ جے ڈی کے ضلع پونچھ اور راجوری نہ شوپیاں ضلع نال جوڑے اج گڈیاں کی آوجائی واسطے کھول دیتی گئی ہے۔ ڈی سی پونچھ راہل یادو نے مارا ترجمان نے دسیا کہ فی الحال سڑک ایک طرفوں ہی کھولی جائے گی اور پونچھ تو سری نگر والے پاس گڈیاں نہ جان کی اجازت دے گی۔ ایس ایس پی پونچھ رمیش کمار انگرال نے دسیا کہ گڈیاں کی حفاظت نال گڈیاں کا حفاظت نال چلان واسطے تمام مناسب اقدام کیے گئے ہیں۔ آج بین الاقوامی یوم مزدور ہے، جس نہ یوم مئی کا نانا جانی چاہے۔ آج کے روز مختلف تقریبات کے دوران مزدور تنظیمہ کی ان کا حقوق بارے حوصلہ افزائی کی جائے۔ اس روز ان مزدورانہ خراج عقیدت پیش کی جائے جن نے اپنا حقوق کی خاطر لڑتاں لڑتاں اپنی جان قربان کر دیتی۔ آج پورا ملک کی طرح ریاست کے اندر بھی کئی تقریبات منائی جا رہی ہیں۔ پچھلا ترے دنوں میں رامبن پولیس نے بین ریاستی سمگلراں تے 48 کلوگرام چرس ضبط کی ہے۔ مارا رامپن کا ترجمان نے دسیا ہے کہ 18 کلوگرام چرس جموں آ رہی گڈیاں تو برامد کی گئی ہے اور اس وقوعہ میں گرفتار ہوا لوکا کی تفتیش نال 3 کلوگرام ہور چرس برامد ہوئی ہے۔ پولیس نے معاملہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دیتی ہے۔ اس کے نال ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔